پہلا سیموئل پہلا باب افرائیم کے کوہستانی ملک میں راما تیم صوفیم کا ایک شخص تھا جس کا نام الکانہ تھا وہ افرائیمی تھا اور یروہام بن الیہو بن تہو بن صوف کا بیٹا تھا اس کے دو بیویاں تھیں ایک کا نام ہننا تھا اور دوسری کا نام فننہ اور فننہ کے اولاد ہوئی پر ہننہ بے اولاد تھی یہ شخص ہر سال اپنے شہر سے سیلا میں رب الافواج کے حضور سجدہ کرنے اور قربانی گزرانے کو جاتا تھا اور ایلی کے دونوں بیٹے حفنی اور فخیاس جو خداوند کے کاہن تھے وہیں رہتے تھے اور جس دن الکانہ ذبیحہ گزرانتا وہ اپنی بیوی فننہ کو اور اس کے سب بیٹے بیٹیوں کو حصہ دیتا تھا پر ہننہ کو دونا حصہ دیا کرتا تھا اس لیے کہ وہ ہننہ کو چاہتا تھا لیکن خداوند نے اس کا رحم بند کر رکھا تھا اور اس کی سوت اسے کڑھانے کے لیے بے طرح چھیڑتی تھی کیونکہ خداوند نے اس کا رحم بند کر رکھا تھا اور چونکہ وہ سال بسال ایسا ہی کرتا تھا جب وہ خداوند کے گھر جاتی اس لیے فننہ اسے چھیڑتی تھی چنانچہ وہ روتی اور کھانا نہ کھاتی تھی سو اس کے خاوند الکانہ نے اس سے کہا اے ہننہ تو کیوں روتی ہے اور کیوں نہیں کھاتی اور تیرا دل کیوں آزردہ ہے کیا میں تیرے لیے دس بیٹوں سے بڑھ کر نہیں اور جب وہ سیلا میں کھا پی چکے تو ہننہ اٹھی اس وقت ایلی کاہن خداوند کی ہیکل کی چوکھٹ کے پاس کرسی پر بیٹھا ہوا تھا اور وہ نہایت دلگیر تھی سو وہ خداوند سے دعا کرنے اور زار زار رونے لگی اور اس نے منت مانی اور کہا اے رب الافواج اگر تو اپنی لونڈی کی مصیبت پر نظر کرے اور مجھے یاد فرمائے اور اپنی لونڈی کو فراموش نہ کرے اور اپنی لونڈی کو فرزند نرینہ بخشے تو میں اسے زندگی بھر کے لیے خداوند کو نظر کر دوں گی اور اس طرح اس کے سر پر کبھی نہ پھرے گا اور جب وہ خداوند کے حضور دعا کر رہی تھی تو ایلی اس کے منہ کو غور سے دیکھ رہا تھا اور ہننہ تو دل ہی دل میں کہہ رہی تھی فقط اس کے ہونٹ ہلتے تھے پر اس کی آواز نہیں سنائی دیتی تھی پس ایلی کو گمان ہوا کہ وہ نشہ میں ہے سو ایلی نے اس سے کہا کہ تو کب تک نشہ میں رہے گی اپنا نشہ اتار ہننہ نے جواب دیا نہیں اے میرے مالک میں تو غمگین عورت ہوں میں نے نہ تو میں نہ کوئی نشہ پیا پر خداوند کے آگے اپنا دل انڈھیلا ہے تو اپنی لونڈی کو خبیث عورت نہ سمجھ میں تو اپنی فکروں اور دکھوں کے ہجوم کے باعث اب تک بولتی رہی تب ایلی نے جواب دیا تو سلامت جا اور اسرائیل کا خدا تیری مراد جو تو نے اس سے مانگی ہے پوری کرے اس نے کہا تیری خادمہ پر تیرے کرم کی نظر ہو تب وہ عورت چلی گئی اور کھانا کھایا اور پھر اس کا چہرہ اداس نہ رہا اور صبح کو وہ سویرے اٹھے اور خداوند کے آگے سجدہ کیا اور راما کو اپنے گھر لوٹ گئے اور الکانہ نے اپنی بیوی ہننہ سے مباشرت کی اور خداوند نے اسے یاد کیا اور ایسا ہوا کہ وقت پر ہننہ حاملہ ہوئی اور اس کے بیٹا ہوا اور اس نے اس کا نام سیموئل رکھا کیونکہ وہ کہنے لگی میں نے اسے خداوند سے مانگ کر پایا ہے اور وہ شخص الکانہ اپنے سارے گھرانے سمیت خداوند کے حضور سا
सालाना कुर्बानी चढ़ाने और अपनी मन्नत पूरी करने को गया, लेकिन हन्ना ना गई, क्योंकि उसने अपने खामंद से कहा, जब तक लड़के का दूध छुड़ाया ना जाए, मैं यहीं रहूंगी और तब उसे लेकर जाऊंगी ताकि वो खुदावंद के सामने हाजिर हो और फिर हमेशा वहीं रहे। और उसके खामंद अलकाना ने उससे कहा, जो तुझे अच्छा लगे सो कर, जब तक तू उसका दूध ना छुड़ाए ठहरी रह, फक्त इतना हो कि खुदावंद अपने सुखन को बरकरार रखे। सो वो औरत ठहरी रही और अपने बेटे को दूध छुड़ाने के वक्त तक पिलाती रही, और जब उसने उसका दूध छुड़ाया तो उसे अपने साथ लिया और 3 बछड़े और 1 एफा आटा और मैं की 1 मश्क अपने साथ ले गई और उस लड़के को सैला में खुदावंद के घर लाई। और वो लड़का बहुत ही छोटा था और उन्होंने 1 बछड़े को जिबा किया और लड़के को एली के पास लाए और वो कहने लगी, ए मेरे मालिक, तेरी जान की कसम, ए मेरे मालिक, मैं वही औरत हूँ जिसने तेरे पास यहीं खड़ी होकर खुदावंद से दुआ की थी। मैंने इस लड़के के लिए दुआ की थी और खुदावंद ने मेरी मुराद जो मैंने उससे मांगी पूरी की, इसीलिए मैंने भी इसे खुदावंद को दे दिया। ये अपनी जिंदगी भर के लिए खुदावंद को दे दिया गया है। तब उसने वहां खुदावंद के आगे सिजदा किया।